اب نئے نئے خیالات اور تخلیق کو ملے گی نئی جہت۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں تخلیق نامی انکیوبیشن سینٹر کا افتتاح کر دیا گیا۔ اس حوالے سے خصوصی افتتاحی تقریب بھی منعقد کی گئی، جس میں انکیوبیشن سینٹر کے مقاصد سے آگاہ کیا گیا۔ تخلیق کی ہیڈ مدیحہ پرویز نے حاضرین کو بتایا کہ کیسے نت نئے آئیڈیاز اور تخلیقی کام کو قابل عمل بنایا جائے گا۔ یو سی پی پرو ریکٹر ڈاکٹر محمد ظفر اللہ نے بھی سینٹر کی افادیت بارے آگاہ کیا۔ وی ہیو ڈیولپڈ اے نرسری آف اور ینگ انٹرپرینورز اینڈ دوز ناؤ ول ہیو فیسلٹی ٹو ورک فردر ان انکیوبیشن سینٹر فار دیئر مینٹرنگ اینڈ کوچنگ اینڈ achieving their goals of business startup. سینٹر سے مدد لینے والے طلبہ و طالبات کو ماہرین کی مدد حاصل ہوگی۔ افتتاحی تقریب کے بعد حاضرین کو سینٹر کے مختلف حصوں کا دورہ بھی کروایا گیا۔ کیمرامین عثمان شبیر کے ساتھ لاہور نیوز۔